अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहबीन आशे। लाहौर का खौफनाक तरीन केस आपके साथ वीलॉग में शेयर करने जा रही हूँ। ये केस है जनाब तोहरे कत्ल का केस, यानी कि 3 कत्ल, जिसकी हकीकत सुनकर यकीन करें इंसान को यकीन नहीं आता कि ऐसा माशरे में हो सकता है। क्या कोई कत्ल करके उस कत्ल को हादसे का नाम देकर इतनी प्लानिंग के साथ वारदात भी डाल सकता है। 29 दिसंबर 2023 को चूंग के इलाके शादाब कॉलोनी के एक डबल स्टोरी घर के अंदर आग लग गई। आग भड़क उठी। रेस्क्यू वाले, फायर ब्रिगेड का अमला सब मौके पर पहुंचे, आग को बुझाया और अंदर से 3 इंसानी लाशें बाहर निकाली। ये तीनों लाशें 2 खवातीन की थी और एक उनमें आदमी था। मोहल्ले से पूछगिछ की गई कि कहाँ है भाई इनके घर वाले और जिनको इतला देनी है, तो सबने बताया कि ये तीनों आपस में माँ, बाप और बेटी हैं, यानी एक फैमिली है। पूछा गया इनके बेटे नहीं है? जवाब आया इनके बेटे बिल्कुल हैं। तो कहाँ पर हैं? वो रावलपिंडी में होते हैं। किसी के पास फोन नंबर है? जी बिल्कुल है। फोन नंबर प्रोवाइड किया गया। लाहौर चूंग पुलिस ने बेटों को फोन करके इतला दी कि हादसा पेश आया है, आपके वालिदैन और बहन इस दुनिया पर नहीं रहे। अब असल में ये हादसा तो था नहीं, ये तो कत्ल था, और वो भी तीनों का कत्ल किया गया, जिसका इल्म अब तक ना पुलिस को था और ना किसी और को था। कत्ल की गुत्थी खुली तब जब तदफीन के अगले दिन हमसाया इनका, बिल्कुल साथ वाला घर, वो इनके बेटों के पास गया और कहा कि यार घर मेरे चक्कर लगाओ जरा, कुछ जरूरी बात आपसे करनी है और कुछ दिखाना भी चाहते हैं आपको। तो बेटों ने कहा कि क्या? उन्होंने कहा यहाँ पर करने वाली बात नहीं है, मेरे घर चक्कर लगाना। बेटों ने पहली मसरूफियत में तदफीन का अमल करने के बाद हमसाये के घर गए और जाके कहा कि जी बताइए। हमसाये ने कहा कि अंदर आओ। अंदर ले जाकर एक सीसीटीवी फुटेज दिखाई, जिसमें क्लियरली ये देखा जा सकता था कि आग लगने से ठीक 5 मिनट पहले 3 लोग घर से निकले और 5 मिनट के बाद पूरे घर में आग के शोले भड़क उठे। सीसीटीवी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वही सीसीटीवी है जो कि हमसाये ने प्रोवाइड की थी। जब सीसीटीवी फुटेज दिखाई इनको, तो दोनों बेटे फटी हुई आंखों के साथ जारों के तार रोने लगे, चीखने लगे कि ये क्या हो गया, ये तो हादसा नहीं है, और ये तो हमारे वालिदैन को प्लानिंग के साथ मारा गया है। उन्होंने कहा ये आप हमें प्रोवाइड कर दें सीसीटीवी फुटेज। ले ली और पुलिस को फिर दी। पुलिस ने उस पर काम करना शुरू किया और तीनों मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। अब ये तीनों मुल्जिमान कौन थे? इनका आपस में क्या ताल्लुक था? क्यों तीनों को कत्ल किया गया? कत्ल के पीछे वजह अनात क्या है? और आग लगने से 5 मिनट पहले वहां से निकले हैं तो क्या कर रहे थे ये अंदर? और ये प्लानिंग क्या थी? ये ड्रामा जो आग का लगाया गया, ये किसके कहने पर लगाया गया? लाहौर में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है चूंग के इलाका शादाब कॉलोनी में, जहां पर इफ्तिखार अहमद साहब रहते हैं। इनकी बीवी का नाम है समीना बीबी। इनके 3 बच्चे हैं। एक बेटी है जिसका नाम है इरम शहजादी और 2 बेटे हैं। एक का नाम है वकार, एक का नाम है असद। अब वकार जो है वो बड़ा बेटा है इनका। वकार जो है वो शादीशुदा है और इसकी बीवी का नाम है फरा और इसकी एक बेटी है अलीना। अब ये जो फरा है वकार की बीवी, ये इसकी वो बीवी है जो डाइवोर्सी है, यानी कि पहले शौहर से डिवोर्स हुई और फिर वकार ने इसके साथ शादी कर ली। मींस के फरा की ये दूसरी और वकार की पहली है। अब पहली शादी में से, शौहर में से अल्लाह ने एक बेटी भी दी थी अलीना, जो कि शादी के टाइम फरा साथ ले आई थी और जिसकी जिम्मेदारी भी वकार पूरी करता था। अब ये सौतेली बेटी थी, सगी नहीं। दूसरा भाई असद है जो कि अनमैरिड है। फिर इरम शहजादी है जो कि अनमैरिड है। अब वकार और असद ये दोनों रावलपिंडी में एक मोबाइल शॉप इन्होंने बना रखी और वहां पर ये काम शाम करते हैं और इनका जरिए माश वहीं से चलता है। वालिदैन और बहन जो है वो लाहौर के इलाके चूंग में रहती है। 29 दिसंबर को 2023 में लाहौर पुलिस चूंग वाली कॉल करती है और कॉल करके इनको इत्तला देती है कि आपके घर में आग लग गई है, हादसा हो गया है। इस हादसे में आपकी माँ, आपका बाप और आपकी बहन अल्लाह को प्यारे हो गए। बेटे सुनकर हैरान, परेशान, हक्के पक्के के अनहोनी कॉल है, एकदम से कॉल आ जाने के जी पूरा खानदान जल गया है, तो जाहिर है हवास बाख्ता हो जाता है इंसान। खैर बेटे पहुंचते हैं, जैसे ही पहुंचते हैं वालिदैन को देखते हैं, रोते धोते हैं और फिर उनकी तदफीन के मराहिल पूरे होते हैं। जब तदफीन के मराहिल पूरे होते हैं तो इसी दौरान हमसाया आता है और कहता है मेरे घर आए, घर गए, सीसीटीवी फुटेज ली और फिर हक्के बक्के होके वो सीसीटीवी फुटेज पुलिस को दी। जब पुलिस को दी और देखा उस फुटेज को तो इल्म हुआ कि ये हादसा नहीं हुआ, ये तो काम डाला है
فرا نے یعنی کہ بیوی نے، علینا نے یعنی کہ سوتیلی بیٹی نے، اور ایک آدمی ہے بیچ میں جو کہ نامعلوم شخص ہے، ابھی تک اس کی شناخت نہیں ہوئی۔ پولیس نے فوری سے کارروائی کرتے ہوئے اس پر مقدمہ درج کیا۔ چونگ پولیس اسٹیشن اس کو لگتا ہے اور اس میں مدعی بنتا ہے وقار۔ پولیس نے تفتیش شروع کی، سب سے پہلے فرا اور علینا کو گرفتار کیا، تھانے لے آئے۔ اب بڑے دھیان سے سننے والی بات ہے جو اصل اس کیس کا وقوع ہے۔ فرا کہتی ہے میں پنڈی میں رہتی ہوں اپنے شوہر کے ساتھ، میرے ساس سسر اور میری نند لاہور رہتے ہیں چونگ کے علاقہ میں۔ میرے شوہر یہ سوچ رہے تھے کہ لاہور کا چونگ والا گھر ہم سیل آؤٹ کریں اور جو پیسے آئیں گے اس میں کچھ پیسے اور ملا کے راول پنڈی میں گھر خرید لیا جائے اور سب ایک جگہ پر مل کر اکٹھے ہو کر ایک گھر میں رہیں گے۔ مجھے یہ بات بالکل پسند نہیں تھی، میں بالکل نہیں رہنا چاہتی تھی، بلکہ میں یہ کہوں گی کہ مجھے منظور ہی نہیں تھا۔ پولیس نے پوچھا بی بی تیسرا بندہ کون ہے، مدعے پہ آؤ۔ جواب دیتی ہے کہ تیسرا آدمی ارسلان شاہ ہے جو کہ میرا سابقہ خاوند ہے، شوہر ہے۔ پولیس نے کہا سابقہ، اور تمہاری تو طلاق ہو گئی اور تم ادھر ہو۔ پھر کہتی ہے میں آپ کو ساری بات تفصیل سے بتاتی ہوں۔ بات کچھ اس طرح سے ہے کہ کچھ عرصہ قبل میرے رابطے بحال ہو گئے تھے ارسلان کے ساتھ یعنی کہ سابقہ شوہر کے ساتھ۔ جب میری شادی ہوئی تھی ارسلان کے ساتھ تو مجھے اس سے بہت محبت تھی، بیچ میں کچھ اپس اینڈ ڈاؤنز آئے، علیحدگی ہو گئی، طلاق ہو گئی اور پھر میری دوسری شادی بھی ہو گئی۔ اب چونکہ علینا میرے ساتھ آ گئی تھی تو مجھے علینا کے اندر بھی ارسلان نظر آتا تھا۔ جب رابطے بحال ہو گئے تو میں شادی کے بعد بھی اس محبت کو، اس پیار کو دل سے نکال نہ پائی جو کہ ارسلان سے تھی۔ اب میرا دل تھا میں پھر سے ارسلان کے پاس چلی جاؤں۔ اسی طرح سے ارسلان بھی مجھے آج تک اپنے دل سے نہیں نکال پایا تھا۔ اب اگر میرے ساس اور سسر اور میری نند راول پنڈی والے گھر میں آ کے ہمارے ساتھ اکٹھے رہتے تو مجھے بتائیں میں ملاقاتیں ارسلان سے کیسے کرتی، میں کیسے باہر جاتی، میں کیسے فون کالز کرتی؟ تو میں نے کہا بھائی میرے تو رابطے ختم ہو جانے ہیں، لہٰذا اس سے پہلے کہ یہ یہاں آئے، مکان بکے، میں نے پھر پلان بنایا۔ کس کے ساتھ؟ میں نے پلان بنایا ارسلان اپنے سابقہ شوہر کے ساتھ۔ اس پلان کے مطابق ہم نے 28 دسمبر کو وقار سے کہا کہ وقار میں اداس ہو گئی ہوں، مجھے میری امی کے گھر چھوڑیں لاہور۔ وقار نے کہا ٹھیک ہے میں چھوڑ آتا ہوں۔ وقار مجھے چھوڑ آیا۔ پھر اس کے بعد تاریخ اگلے دن آئی 29 دسمبر رات کے 2 بجے ارسلان، میں اور میری بیٹی علینا، ہم تینوں مل کر میرے سسرال گئے یعنی کہ وقار کے ماں باپ کے گھر چونگ میں۔ چابیاں آلریڈی میرے پاس تھیں کیونکہ میں ان کی بہو تھی۔ سیدھی میں گئی دروازے پہ، میں نے چابیاں لگائیں، دروازہ کھولا، گھر کا مین گیٹ، اور سیدھی میں چلے گئی ساس سسر کے کمرے میں، چونکہ مجھے پتا تھا کہ میرے ساس سسر کا کمرہ یہ ہے۔ جب میں ان کے کمرے میں گئی تو وہ آرام سے خراٹے لے کر سو رہے تھے۔ میں نے ارسلان نے مل کر ساس سسر کا گلا دبایا اور ان کو مار دیا۔ اس کے بعد میں اپنی نند کے کمرے میں گئی، پھر اس کا گلا دبایا، اس کو بھی مار دیا۔ اب تینوں مر گئے۔ اور پھر اس کے بعد مجھے یہ بھی پتا تھا کہ کہاں کہاں پہ زیورات رکھے جاتے ہیں اس گھر میں اور کہاں پر کیش میری ساس رکھتی ہے۔ میں نے سارا کیش تسلی سے اکٹھا کیا، سارے زیورات اکٹھے کیے، ایک بیگ میں ڈالے اور پھر اس کے بعد پیٹرول چھڑکا، پورے گھر میں آگ لگائی اور فوراً وہاں سے ہم تینوں نکل آئے۔ پولیس نے کہا کہ اگر تم نے وقار کو چھوڑنا تھا اور ارسلان کے پاس جانا تھا تو چلے جاتی، کیوں کیا، ڈرامہ کیوں کیا؟ کہتی ہے کہ میں نے صرف چھوڑنا نہیں تھا، میں نے کیش بھی لینا تھا، میں نے زیور بھی لینے تھے اور پھر اینڈ پر ان کو سائڈ پہ لگانا تھا۔ اب اس کے لیے میں نے یہ پلان اس لیے بنایا تھا تاکہ ایسا لگے کہ گھر میں کوئی شارٹ سرکٹ ہو گیا، کوئی مسئلہ مسائل ہو گیا، آگ لگ گئی ہے اور اس حادثے میں یہ تینوں مر گئے اور میں ایک آرام سے سائڈ پر جا کے زیور کیش سنبھال کے ارسلان کے پاس واپس چلی جاؤں۔ ارسلان کے مالی حالات کو اتنے اچھے نہیں تھے، اس لیے میں نے یہ سارے کا سارا ڈرامہ کیا۔ پولیس نے ارسلان پر ریڈ کیا اور ارسلان کو بھی گرفتار کیا۔ اب ہر کردار کے بارے میں بڑی تفصیل سے ہم نے بات کی، لیکن بات کی جائے علینا کی تو علینا کی عمر کوئی لگ بھگ 14، 15، 13.5 کچھ اس طرح سے ہے۔ اب اس ماں کا کردار دیکھیں کہ ایک تو اس کی ڈیوورس کی وجہ سے اس کی بچی یقیناً 110% متاثر ہوئی ہوگی، ایک بات۔ دوسرا یہ کہ اپنے ساتھ اس گناہ میں اس کو شریک کیا اور اس کو قاتلہ بنایا، اس کو ملزمہ بنایا، اس کے ہاتھوں کو خون سے رنگ دیا۔ اب اسے ماں کہیں گے کہ ڈائن کہیں گے؟ میں یہ کہوں گی کہ ڈائن کہیں گے۔ اب میسج اس کا صرف اتنا سا ہے تمام لوگوں کے لیے اور بہت امپورٹنٹ میسج ہے۔ انسان جذبات میں آ کے اچھے فیصلے اور جذبات میں آ کے برے فیصلے کر بیٹھتا ہے۔ جذباتی انسان کا فیصلہ جو ہے وہ تھوڑا سا غور طلب ہوتا ہے، تو جذبات میں آ کے جھگڑے کیے، ارسلان سے سائڈ پہ ہو گئی، ایک اللہ نے بیٹی بھی دے رکھی تھی اور پھر سائڈ پر ہونے کے بعد اگلا فیصلہ یہ کیا کہ دوسری شادی کر لی۔ اب جب دوسری شادی کر ہی لی اور اس کے ساتھ رہ ہی رہی ہے تو پھر وہ جذباتی فیصلہ جب ٹھنڈا پڑ گیا اور محبت جاگ گئی، رابطے ہو گئے، اور پھر دوبارہ سے اس کے پاس جانے کا ایک اور جذباتی فیصلہ، پھر ایک اور جذباتی فیصلہ، 3 لوگوں کی جانیں لے لی کہ ان تینوں کو نکر لگا کے
میں ارسلان کے ساتھ پھر سے خوش رہوں گی. خوش کوئی نہیں رہے گی. آپ جب بھی کسی کے لیے کھڈا کھودیں گے آپ اس میں آج نہیں تو کل گریں گے. خوشی کوئی نہیں رہتی پھر. تو فیصلے جذباتی نہیں کرنے چاہیے. تھینک یو.